بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، انفو ٹی وی میں خوش آمدید۔ آج 28 اپریل 2024 روز اتوار، سعودی عرب کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ میں وسیم۔ سعودی عرب کے لمحہ بدلتی ہوئی صورتحال پر نظر رکھنے کے لیے انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں۔ آج کے نیوز بلٹن کو مکمل دیکھیے گا۔ شروع کرتے ہیں پہلی خبر کے ساتھ۔ ورلڈ اکنامک فورم کا خصوصی اجلاس مشترکہ خوشحالی کے حصول کے لیے اہم۔ سعودی وزیر اقتصادیات اور منصوبہ بندی فیصل بن فاضل ال ابراہیم نے کہا کہ ورلڈ اکنامک فورم کا خصوصی اجلاس مشترکہ خوشحالی کے حصول کے لیے اہم ثابت ہوگا۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ریاض میں 28 اور 29 اپریل کو ورلڈ اکنامک فورم کے حوالے سے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا فورم کے انعقاد سے عالمی سطح پر معاشی ترقی کی راہیں ہموار ہوں گی۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں ورلڈ اکنامک فورم کے صدر بورگ برینڈے بھی موجود تھے۔ ریاض میں ہونے والے ورلڈ اکنامک فورم کے خصوصی اجلاس کا عنوان بین الاقوامی تعاون اور ترقی کے لیے توانائی کی اہمیت ہے۔ قصیم ایئرپورٹ کی توسیع کے بعد پرواز کرنے والی پہلی سعودی خاتون پائلٹ۔ سعودی عرب کے قصیم ریجن میں سعودی فلائنگ جو کلب ہے اس کی سعودی خاتون پائلٹ رحف الجدی قصیم ایئرپورٹ کی توسیع کے بعد ٹیک آف کرنے والی پہلی پائلٹ ہیں۔ العربیہ نیوز سے بات کرتے ہوئے خاتون پائلٹ رحف الجدی نے کہا کہ گورنر قصیم ریجن جو ہے شہزادہ سلطان بن سلمان کی اجازت سے نئے تعمیر ہونے والے ایئرپورٹ سے پہلی پرواز کرنے پر خوشی ہے۔ انہوں نے بتایا ہوا بازی کا شوق بچپن سے تھا، تاہم وقت کے ساتھ ساتھ اس میں اضافہ ہوتا گیا۔ میڈیکل کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اپنے شوق کی وجہ سے توجہ دی اور سعودی فلائنگ کلب کو جوائن کیا اور لگن اور کوشش سے لائسنس یافتہ پائلٹ بن گئی۔ دہشت گردی میں ملوث سعودی شہری کو ریاض میں سزا موت۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث سعودی شہری نعمان عافت الظفیری کو سزائے موت پر ہفتہ کو ریاض میں عمل درآمد کر دیا گیا۔ خبر رساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ٹیموں نے جنوری 2021 میں اسے متعدد کارروائیوں میں ملوث سعودی شہری نعمان عافت کو ریاض سے گرفتار کیا گیا تھا۔ اس کے خلاف دہشت گردی اور وطن سے غداری کی دفعات کے تحت مقدمہ کرمنل کورٹ بھیجا گیا جہاں اسے صفائی کا بھرپور موقع دیا گیا۔ عدالت میں جرم ثابت ہونے پر اس کے خلاف سزائے موت کا حکم جاری ہوا تھا۔ جدہ میں سلائی کے غیر قانونی کارکن جو کارخانے پر چھاپا کارکن گرفتار کر لیے گئے۔ جدہ میونسپلٹی نے ایک گھر پر چھاپہ مارا جس کو غیر ملکیوں نے سلائی کا کارخانہ بنا رکھا تھا۔ تبک ویب سائٹ کے مطابق کارخانہ جو ہے وہ شرفیہ محلے میں واقع تھا جہاں کام کرنے والے کارکنوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا کہ جائے وقوع سے سلائی کی مشینیں، دھاگے، اوزار اور کپڑے ضبط ہوئے ہیں۔ میونسپلٹی نے کہا کہ رہائشی علاقے میں غیر قانونی طور پر تجارتی سرگرمیوں کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ میونسپلٹی نے کہا کہ کارکنوں سے تفتیش جاری ہے تاکہ پتہ کیا جا سکے کہ کون سے تجارتی ادارے ان کے ساتھ تعاون کرتے تھے، جبکہ رہائشی عمارت کے مالک کو طلب کیا گیا ہے جس نے کارکنوں کو کارخانہ چلانے کی اجازت رکھی تھی۔ ایک ہفتے میں 19,000 سے زیادہ غیر قانونی تارکین گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,050 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 18 اپریل سے 24 اپریل کے درمیان ہوئی ہیں۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا کل گرفتار شدگان میں سے 11,987 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، 4,367 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، اور جبکہ 2,696 تارکین لیبر قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 1,011 افراد گرفتار ہوئے جو سرحد عبور کر کے غیر قانونی طور پر ملک میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی طرح سرحد عبور کر کے ملک سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہوئے بھی 24 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ کمیٹی نے کہا غیر قانونی تارکین کو سہولت فراہم کرنے پر 18 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گاڑی کی آن لائن فروخت محکمہ ٹریفک کی شرائط کون سی ہیں؟ سعودی محکمہ ٹریفک نے ابشر کے ذریعے گاڑی کی آن لائن فروخت اور نقل ملکیت کی کارروائی کی تکمیل کے حوالے سے شرائط جو ہیں وہ جاری کر رکھی ہیں۔ اور سعودی محکمہ ٹریفک کے مطابق آن لائن گاڑی کی جو فروخت ہے اور نقل ملکیت کی کارروائی کے لیے شرائط ہیں جن کے پابندی کے بغیر کارروائی مکمل نہیں ہوگی۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ خریدار کا گاڑی کو دیکھنا اور معائنہ کرنا اور رقم متعین کرنا ضروری ہے۔ خریدار کے لیے ضروری ہے کہ وہ گاڑی جو ہے بیچنے والے کو اپنے قومی شناختی کارڈ یا ہویہ مقیم کا نمبر اور تاریخ پیدائش سے آگاہ کرے۔ بیان میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ گاڑی فروخت کرنے والا ابشر پلیٹ فارم پر سودے کی پیشکش اور تفصیلات درج کرے، اگلے مرحلے میں خریدار ابشر کے ذریعے اس کو ایکسیپٹ یا ریجیکٹ کرے گا۔
گاڑی کا سودا طے پانے کی صورت میں خریدار متعین رقم بینک کے ذریعے منتقل کرے گا، رقم ملنے پر فریقین کو گاڑی کے حوالے کرنے کی کارروائی کی اطلاع دی جائے گی، اس کے بعد گاڑی فروخت کرنے والا آپشن کے ذریعے سودے کی تکمیل اور نقل ملکیت نیز کارروائی کی تکمیل کا آپشن استعمال کرے گا، کارروائی مکمل ہونے کے بعد گاڑی خریدار کی ملکیت میں آ جائے گی اور سودے کی رقم گاڑی فروخت کرنے والے کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جائے گی۔ سعودی ٹریفک کا کہنا ہے کہ گاڑی کا آن لائن سودا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ گاہک اور گاڑی فروخت کرنے والے دونوں کا آپشن اکاؤنٹ ہو، گاڑی کی رقم 5000 ریال سے کم اور 1.5 لاکھ ریال سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، گاڑی جو ہے وہ اچھی حالت میں ہونی چاہیے، اس حوالے سے لاپتہ یا کسی ادارے کو مطلوب نہیں ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ گاڑی کا لائسنس اور انشورنس موثر ہونی چاہیے، گاڑی کے مالک اور خریدار دونوں کا ٹریفک لا ورزیوں کا ریکارڈ بھی صاف ہونا ضروری ہے۔ سعودی فلم ہجان عرب فلم ایوارڈ کی 6 کیٹیگری کے لیے نامزد ہو گئی۔ مصر کے فلم ساز ابو بکر شوقی کی ہدایت کاری میں سعودی عرب میں بننے والی فلم ہجان کو عرب فلموں کے 8ویں ناقدین ایوارڈ میں 6 کیٹیگریز کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق بہترین فیچر فلم، بہترین اسکرین پلے، بہترین اداکار، بہترین موسیقی، بہترین سینما فوٹوگرافی اور بہترین ایڈیٹنگ کیٹیگری کے مقابلے میں ہجان شامل ہے۔ سعودی فلم ہجان کی کہانی میں ایک لڑکا صحرا پار کرنے کے عزم کے ساتھ اپنے اونٹ کے ساتھ سفر کرتا ہے۔ یہ فلم سعودی عرب کے کنگ عبدالعزیز سینٹر فار ورلڈ کلچر اسرا سینٹر اور مصری پروڈیوسر محمد حفظی کے فلم کرینے کی مشترکہ پروڈکشن ہے۔ جمہوریہ ہنڈوراس کی حکومت نے جو کئی مقاصد کے لیے سعودی عرب کے جو شہری ہیں ان کو داخلے سے جو ویزے سے جو ہے وہ استثنا دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ جمہوریہ ہنڈوراس میں کونسلر امور اور امیگریشن کے نائب وزیر خارجہ انتونیو گارسیا نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ سے جو ہے کہا کہ ان کو ویزے سے استثنا کا اعلان جو ہے وہ یہاں پر کیا جا رہا ہے، دونوں ملکوں کے درمیان ٹوریزم کو اور دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے گاؤٹ کی تعریف کرتے ہوئے اس سے بچاؤ کے طریقے بتا دیے۔ کونسل نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ گاؤٹ جو ہے وہ گھٹیا کی ایک قسم ہے جو جوڑوں میں شدید درد، لالی اور سوجن کے اچانک حملوں کا سبب بنتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا اس کی روک تھام کے لیے صحت مند طرز زندگی کو فالو کریں، صحت مند کھانے کی اشیاء جو کہ یوریک ایسڈ کی سطح کو کم کرنے میں مدد کرتی ہیں، اور جسمانی ایکسرسائزز کریں، اور اضافی وزن جو ہے اس کو کم کرنا شروع کریں۔ اسکریچنگ پر پولیس رینٹڈ یا مسروقہ گاڑی تحویل میں لے سکتی ہے۔ سعودی عرب کے ادارہ ٹریفک پولیس کے مطابق کرائے یا مسروقہ گاڑی کے ذریعے اسکریچنگ کرنے پر گاڑی کو پولیس تحویل میں نہیں لیا جا سکتا، اور اس کے علاوہ جو مزمز نیوز کے مطابق جو ہے کار اسکریچنگ کرنا ایک جو ہے قابل سزا جرم ہے۔ اسکریچنگ میں ملوث اگر پہلی بار گرفتار ہوتا ہے ان پر 20,000 ریال جرمانہ عائد ہوتا ہے، جبکہ گاڑی کو 15 دن پولیس کی تحویل میں رکھا جاتا ہے۔ دوسری بار اسکریچنگ میں ملوث لوگوں کی گاڑی کو 1 ماہ تک پولیس کی تحویل میں رکھا جاتا ہے، جبکہ اسکریچنگ میں ملوث شخص پر 40,000 ریال جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ملزم کا کیس عدالت میں بھیج دیا جاتا ہے جہاں جرم کے مطابق سزا سنائی جاتی ہے۔ تیسری بار اسی جرم میں گرفتار ہونے پر گاڑی ضبط کر لی جاتی ہے، جبکہ 60,000 ریال جرمانہ مقرر ہے، جبکہ عدالت میں کیس بھیجا جاتا ہے جہاں اس کے خلاف قید کی سزا کا تعین کیا جاتا ہے۔ اگر گاڑی مسروقہ یا کرائے کی ہو تو اس صورت میں عدالت گاڑی کی قیمت ادا کرنے کا حکم جو ہے وہ جاری کرتی ہے۔ سعودی حکام نے 47 کلو گرام منشیات اسپین سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ سعودی جنرل ڈائریکٹریٹ آف نارکوٹکس کنٹرول نے ایک شپمنٹ کے اندر چھپائی گئی 47 کلو گرام منشیات سمیت جو اسپین ہے وہ سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ اسٹاک ٹراور جو پاؤڈر ہے اس کے کنٹینر میں منشیات انتہائی مہارت سے چھپا کر سمگل کی جا رہی تھی۔ سمگل کرنے کی ایک کوشش جو ہے وہ کاروائی کے دوران ناکام بنائی گئی۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی جنرل ڈائریکٹریٹ آف نارکوٹکس کنٹرول نے سعودی عرب اور دنیا کے دیگر ممالک میں منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث بین الاقوامی نیٹورکس کی سرگرمیوں کا سراغ لگانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ 10 کھانے کی چیزیں جو ریفریجریٹر میں رکھنی چاہیے انہیں اپنے کچن میں مت چھوڑیں۔ 2 Wombats ویب سائٹ کے فوڈ ریسرچر نے ان کھانوں کا انکشاف کیا ہے جنہیں فریج میں رکھنا چاہیے۔ ریسرچ ٹیم نے کہا یہ واضح ہے کہ تازہ گوشت، مچھلی اور دودھ کی مصنوعات ان کو فریج میں رکھنا چاہیے، لیکن اس کے علاوہ دیگر اجزاء بھی ہیں جنہیں جان کر آپ حیران رہ جائیں گے کہ آپ اپنے کچن میں غلط طریقے سے ذخیرہ کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ کیچپ کو الماری کے شیلف میں رکھنا چاہیے بالکل اسی طرح جیسے سپر مارکیٹ میں، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ جو پیکج ہے کھولنے کے بعد کیچپ کو فریج میں رکھنا چاہیے اس کی قدرتی ذائقہ اور خوشبو برقرار رکھنے کے لیے۔ ماہرین نے کہا اگر مکئی جو ہے اس کو آپ خریدنے کے بعد فوری فریج میں رکھ دیں تو یہ شکر کے جو نشاستہ ہے اس میں تبدیل ہونے میں نمایاں طور پر سست ہو جائے گا اور اس کی مٹھاس اور جو ہے وہ برقرار رہے گی۔
اس کے علاوہ مکھن جو ہے مکھن، ٹورٹیلا، روٹی، گریزار میوے جو ہیں ان کو بھی جو ہے اگر آپ استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جلدی تو ٹھیک، ورنہ ان کو بھی فریج میں رکھنا بہتر ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ماہرین کا کہنا ہے کہ جو پکے ہوئے چاول ہیں ان میں بیکٹیریا ہوتے ہیں جو بیماری، معدے کی بیماری کا سبب بن سکتے ہیں، جیسے کہ قے یا اسہال یا بیکٹیریا کے نشرما، تو ان کو بھی جو ہے فریج میں رکھنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ خمیر اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو پکی ہوئی اشیاء ایسی ہیں جس میں خمیر یوز ہوتا ہے، ان کو بھی کھولنے کے بعد فریج میں رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم۔